حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما زال یوسینی جبرائیل بالجار حتی ظننتو انہ سیورثہ، کہا مجھے اتنی کثرت کے ساتھ جبریل امین نے ہمسایہ کے بارے میں وصیت کی ہے، مجھے یہ محسوس ہوا تھا، میں نے گمان کیا تھا شاید یہ وراثت میں حقدار بنا دیا جائے گا، یعنی اس قدر جو ہے وہ ہمسائے کے حقوق کا لحاظ کیا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمسایہ ماں جایا، یعنی ہمسائے کی مثال ماں جائے کی طرح، بھائیوں کی طرح ہوتا ہے، کوئی دکھ ہو کوئی تکلیف ہو اس نے پہنچ کے آنا ہوتا ہے۔ ایک صحابی حضرت معاویہ بن عبدہ کہتے ہیں میں نے حضور سے پوچھا کہ حضور ہمسائے کے حقوق کیا ہیں، فرمایا کہ جب بیمار ہو تو اس کی تیمارداری کرو، جب مر جائے تو جنازے پہ جاؤ، جب قرض مانگے تو قرض دو، اور جب اسے کوئی خوشی پہنچے تو مبارک دو، جب کوئی تکلیف آئے تو پردہ پوشی کرو، اور فرمایا حضور نے کہ جب اس کے گھر میں خوشی آئے تو مبارک دو، تکلیف آئے تو تعزیت کرو، اور فرمایا کہ اس کے گھر سے اونچی دیواریں نہ بناؤ اور اس کی ہوا نہ روکو۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے ہمسائے کے حقوق بیان فرمایا کہ اگر وہ تمہاری دیوار میں لکڑی ٹھونکنا چاہے تو اس کو منع نہ کرو، یہ ہمسائے کے حقوق ہیں۔ بلکہ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ صحابہ نے عرض کی ومن یا رسول اللہ، حضور کون مومن نہیں ہے؟ تو حضور نے فرمایا الذی لا یامن جاره، جس شخص کا ہمسایہ اس کی شر سے محفوظ نہیں ہے وہ شخص مومن ہی نہیں ہے۔ بلکہ ایک حدیث کے لفظ ہیں، فرمایا جو شخص پیٹ بھر کے کھاتا ہے اور رات گزارتا ہے اور یہ جانتا ہے کہ میرا ہمسایہ بھوکا ہے اور اس کو کھانا نہیں دیتا، حضور نے ارشاد فرمایا وہ مجھے مانتا ہی نہیں، اس کا میرے پہ ایمان ہی نہیں ہے۔ ہمسایہ بھوکا ہو تو 40 دن نمازیں قبول نہیں ہوتی، تو فرمایا اس کا میرے پہ ایمان ہی نہیں۔ بلکہ حضور نے ایک آسان اس کا بیان فرمایا، سنیے، حضور فرماتے ہیں کہ جب تم کھانا پکاؤ تو تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو اور شوربہ ہمسایوں کے گھر بھی بھیج دو، یہ ہمیں شریعت نے حکم دیا۔ اگر ایسا ہم نہیں کر سکتے تو پھر حکم ہے کہ ایسے زاویے میں کھانا پکائیں کہ ہمسائے کے بچوں تک اس کی خوشبو نہ پہنچے، چونکہ مزدور کے غریب بچے اگر اپنے باپ سے اس کی فرمائش کر بیٹھے تو وہ فرمائش کو پورا نہ کر سکا تو پھر اس کا علاج کس کے پاس ہوگا؟ یا تو تم تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو، شوربے کی پیالی ایک بھیج دو، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، تمہارا کیا بگڑے گا، اور یا پھر ایسے زاویے میں تم وہ چیز پکاؤ کہ اس کی بو ہمسائے کے گھر نہ پہنچے، کہ بچے اگر رو پڑے ضد کر بیٹھے، بچے تو بچے ہوتے ہیں، انہیں کیا پتا ہوتا ہے ہمارے والدین کی پوزیشن کیا ہے، بچے تو کھیلنے کے لیے چاند بھی مانگ لیتے ہیں، بچے تو امیر اور غریب کے ایک جیسا مزاج رکھتے ہیں، یہ تو بعد میں پتا چلتا ہے کہ ہم غریب ہیں اور ہماری حالت یہ ہے، جب جوان ہوتے ہیں، پروان چڑھتے ہیں اور حالات کا جبر سہتے ہیں، پھر انہیں پتا چلتا ہے ہم نے تو عید کے دن بھی آلو چھولے بیچنے ہیں، ہم نے تو عید کے دن بھی غبارے بیچنے ہیں، ہم نے تو عید کے دن بھی بسوں میں پانی بیچنا ہے اور کنڈکٹروں کے دھکے کھانے ہیں، یہ تو بعد میں انہیں پتا چلتا ہے، لیکن بچپن میں تو نہیں پتا ہوتا ان کو، تو وہ اپنے ماں باپ سے ہر وہ مطالبہ کر لیتے ہیں جس مطالبے کو وہ پورا نہیں کر سکتے، تو ماں باپ پھر پریشان ہو جاتے ہیں، وہ کیا کسی نے کہا تھا دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے، دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے، گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ